کوشش کریے کہ ایک ہی جگہ ہم تقریباً ساری سہولتیں یہاں کے عوام کو اور بچوں کو خواتین کو دے سکیں اور یہ سب کچھ الطاف بھائی کی خواہش پہ ہو رہا ہے تاکہ عوام کو زیادہ سے زیادہ تفریح کے موقع مل سکیں تو ہماری کوشش ہے کہ ان شاء اللہ تعالیٰ اس کی بہت جلدی ودن اے ویک اوپننگ ہوگی اور پھر یہ عوام کے لیے کھول دیا جائے گا
Thank you.